बहुत दुख के साथ आपको इस बात की इत्तला दे रहे हैं कि हमारी साथी ताहिरा आसिफ हमें छोड़ के चली गई। متحدہ قومی موومنٹ کی رکن قومی اسمبلی طاہرہ آصف کے انتقال کی خبر رکن قومی اسمبلی کشور زہرہ نے دی تو اسپتال کے باہر بڑی تعداد میں موجود ایم کیو ایم کے کارکنان اپنے جذبات پر قابو نہ رکھ سکے اور آبدیدہ ہو گئے۔ کارکنوں نے اسپتال کے باہر مظاہرہ کیا اور حکومت کے خلاف نعرے لگائے۔ ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین نے ان کے انتقال پر گہرے دکھ کا اظہار کرتے ہوئے بتایا کہ طاہرہ آصف نے دھمکیوں کے بارے میں آگاہ کیا تھا لیکن انہیں سیکیورٹی فراہم نہیں کی گئی، ان کو منصوبہ بندی کے تحت راستے سے ہٹایا گیا ہے۔ وہاں پرستی کا مقدمہ جرات ہمت بہادری کے ساتھ ہر جگہ لڑتی تھی، جس کی پاداش میں انہیں راستے سے ہٹایا گیا۔ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ طاہرہ آصف وادی کو قتل کر کے پنجاب سے انہوں نے پرستی کا پرچم ختم کر دیا، یہ ان کی بھول ہے۔ ایم کیو ایم کے ڈپٹی کنوینر خالد مقبول صدیقی نے لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ طاہرہ آصف کا قتل ایک سازش ہے، انہیں ٹارگٹ کر کے قتل کیا گیا، حکومت پنجاب ان کے قاتلوں کو فوری گرفتار کرے۔ پاکستان سے حکومت پنجاب سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ہماری پیاری باجی قومی اسمبلی کی رکن طاہرہ آصف باجی کے قاتلوں کو فوری طور پہ گرفتار کیا جائے۔ طاہرہ آصف کو بدھ کے روز علامہ اقبال ٹاؤن میں نامعلوم موٹر سائیکل سواروں نے اس وقت فائرنگ کا نشانہ بنایا جب وہ اپنے ڈرائیور اور بیٹی کے ہمراہ پھل خرید رہی تھیں۔ انہیں شدید زخمی حالت میں فوری طور پر شیخ زید اسپتال منتقل کیا گیا جہاں وہ دو روز زیر علاج رہیں، تاہم زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گئیں۔ مرحومہ نے ایک بیٹی اور دو بیٹے سوگوار چھوڑے ہیں۔ ان کی نماز جنازہ آج دوپہر 2 بجے لاہور کی وفاقی کالونی گراؤنڈ میں ادا کی جائے گی، جبکہ کراچی سمیت ملک کے مختلف شہروں میں غائبانہ نماز جنازہ بھی ادا کی جائے گی۔ ایم نے طاہرہ آصف کے انتقال پر 3 روزہ سوگ کا اعلان کیا ہے۔ سوگ کے دوران کاروبار اور پبلک ٹرانسپورٹ کھلی رہیں گی۔